گلگت بلتستان کی عوام رو رہے ہیں، اتنے مہنگے کرایوں سے سیاحت متاثر ہو رہی ہے۔ چیف جسٹس سی ای او پی آئی اے پر شدید برہم، نیب کو سی ای او کی تقرری، تنخواہ اور مراعات لینے کی تحقیقات کا حکم۔ اسکردو فلائٹ کے کرایوں میں اضافے پر تمام نجی ایئر لائنز کو نوٹس جاری، سی ای او پی آئی اے کو 42 مہمان مسافروں کا کرایہ بھرنے کا حکم۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری کے باہر چیف جسٹس نے گاڑی روک کر مظاہرین کے مطالبات سنے۔